حضرت حارثہ بن سراقہ انصاری رضی اللہ عنہ۔ غزوہ بدر سے کچھ عرصہ پہلے کا ذکر ہے کہ ایک دن الصباح مدینہ منورہ کے ایک نوجوان اپنے خیال میں مگن کہیں جا رہے تھے، اثنائے راہ میں اتفاق سے انہیں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم مل گئے۔ سعادت مند نوجوان نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑے ادب سے سلام کیا اور وہیں کھڑے ہو گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت خندہ پیشانی سے ان کے سلام کا جواب دیا اور پھر شفقت آمیز پرائے میں ان سے پوچھا، کہو بھائی، تمہارے شب و روز کیسے گزر رہے ہیں؟ نوجوان نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان، دنیا کی طرف چندہ رغبت نہیں رہی، رات یاد الہی میں گزارتا ہوں اور دن بھر روزے سے رہتا ہوں، عین اس وقت یہ حالت ہے کہ خود کو عرش کی طرف پرواز کرتے محسوس کر رہا ہوں، جنت اور دوزخ مجھے اپنے سامنے نظر آ رہے ہیں اور میں لوگوں کو گروہ در گروہ ان میں داخل ہوتے دیکھ رہا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ جل شانہ جس بندے کے دل کو روشن کر دیتا ہے وہ پھر اللہ سے جدا نہیں ہوتا۔ نوجوان کا چہرہ جو پہلے ہی نور سعادت سے درخشاں تھا، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد سن کر اور بھی چمک اٹھا۔ انہوں نے بے ساخت عرض کیا، یا رسول اللہ، دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے شہادت نصیب فرمائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت دست مبارک اٹھائے اور بارگاہ خداوندی میں دعا کی کہ الہی اس نوجوان کی آرزو کو پورا کر دے۔ یہ قائم اللیل اور دائم الصوم جوان صالح جو اپنی جان رائے حق میں قربان کرنے کے لیے اس قدر آرزو مند اور بیتاب تھے کہ خود سید المرسلین محبوب رب الظلمنن صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی شہادت کے لیے دعا کروائی۔ غزوہ بدر الکبریٰ میں انصار کے سب سے پہلے شہید حضرت حارثہ بن سراقہ رضی اللہ عنہ تھے۔ حضرت حارثہ بن سراقہ رضی اللہ عنہ کا تعلق حضرت کی معزز ترین شاخ بنو نجار سے تھا۔ نسب نامہ یہ ہے، حارثہ بن سراقہ رضی اللہ عنہ بن حارث بن عدی بن مالک بن عدی بن عامر بن غنم بن نجار، والدہ کا نام ربع بنت نظر رضی اللہ عنہ تھا۔ وہ خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی حقیقی پھوپی، شہید احد حضرت انس بن نظر رضی اللہ عنہ کی بہن اور خود بھی جلیل و قدر صحابیہ تھی۔ بہن بھائی میں انتہا درجے کی محبت تھی۔ صحیح بخاری میں ہے کہ ایک دفعہ حضرت ربعی رضی اللہ عنہ کے ہاتھ سے ایک انصاری لڑکی کا دانت ٹوٹ گیا، اس کے اہل خاندان نے قصاص کا مطالبہ کیا، سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں فیصلہ صادر فرمایا، کیونکہ دانت کے بدلے دانت، کان کے بدلے کان اور جان کے بدلے جان ہی خدائی قانون ہیں۔ ہاں، اگر مضروب یا مقتول کے ورثہ خون بہا یعنی دیت لینے پر رضامند ہو جائیں تو پھر قصاص ٹل جاتا ہے۔ حضرت انس بن نظر رضی اللہ عنہ بھی اس موقع پر حاضر تھے، یہ جان کر کہ اب ان کی پیاری بہن کا دانت بھی توڑا جائے گا، جوش محبت سے بے قرار ہو گئے اور بے اختیار بارگاہ نبوی میں عرض پیرا ہوئے، یا رسول اللہ، خدا کی قسم، ربیہ کا دانت نہ توڑا جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بھائی، خدا کا حکم یہی ہے، خدا کی قدرت مضروب لڑکی کے متعلقین حضرت انس رضی اللہ عنہ کا جوش محبت دیکھ کر بہت متاثر ہوئے اور دیت لینے پر رضامند ہو گئے۔ اسی طرح حضرت ربیع رضی اللہ عنہ قصاص سے بچ گئیں۔ اس موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بعض بندگان خدا ایسے بھی ہیں کہ جب کسی بات پر قسم کھا بیٹھتے ہیں تو اللہ ان کی قسم پوری کر دیتا ہے۔ حضرت ربیع رضی اللہ عنہ کی شادی سراقہ بن حارث سے ہوئی تھی، انہی کے سلب سے حضرت حارثہ رضی اللہ عنہ پیدا ہوئے۔ سراقہ ہجرت نبوی سے پہلے وفات پا گئے اور شرف اسلام سے بہراور نہ ہو سکے، البتہ حضرت ربیع رضی اللہ عنہ اور حارثہ رضی اللہ عنہ دونوں نے اپنے خاندان بنو نجار کے بہت سے دوسرے لوگوں کے ساتھ ہجرت نبوی سے کچھ عرصہ قبل یا ہجرت کے فوراً بعد قبول اسلام کی سعادت حاصل کی۔ ماں نے نہایت دلسوزی کے ساتھ حضرت حارثہ رضی اللہ عنہ کی پرورش کی اور ان کو باپ کی کمی محسوس نہ ہونے دی۔ حضرت حارثہ رضی اللہ عنہ کو اس بات کا بخوبی احساس تھا، چنانچہ وہ اپنی والدہ کے نہایت فرما بردار اور خدمت گزار تھے اور ان کی خوشی کو اپنی خوشی پر ہمیشہ ترجیح دیتے تھے۔
یہی سبب تھا کہ والدہ بھی ان سے والہانہ محبت کرتی تھی اور ہر وقت فرزند سعید کو اپنی دعاؤں سے نوازتی رہتی تھی۔ یہ ان کی دعاؤں ہی کا ثمرہ تھا کہ حارثہ رضی اللہ عنہ نے عین عالم شباب میں لذات دینی سے کنارہ کش ہو کر خدا سے ایسی لو لگائی تھی کہ مقبول بارگاہی الہی ہو گئے تھے۔ اللہ نے ان کی آنکھوں کے سامنے سے کتنے ہی حجابات اٹھا دیے تھے، یہاں تک کہ وہ دوزخ اور جنت کے مناظر دیکھا کرتے تھے۔ رمضان المبارک 2 ہجری میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم 313 جانساروں کے ہمراہ غزوہ بدر الکبریٰ کے لیے تشریف لے گئے۔ اللہ کے ان پاک باز بندوں میں حضرت حارثہ بن سراقہ رضی اللہ عنہ بھی شامل تھے۔ یہ مٹھی بھر جماعت محض اللہ کے بھروسے پر کفر کی محیط طاغوتی طاقت سے ٹکرانے نکلی تھی۔ اس کے بے سرو سامانی کا یہ عالم تھا کہ سارے لشکر کے پاس لے دے کے صرف 2 گھوڑے اور 70 اونٹ تھے۔ ان 2 گھوڑوں میں سے 1 گھوڑے کے سوار حضرت سارقہ بن سراقہ رضی اللہ عنہ تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو لشکر کی نگہبانی کا فرض سونپا تھا۔ وہ میدان کارزار میں لب حوض پانی پینے کے لیے کھڑے تھے کہ ایک مشرک حبان بن الارقہ نے تاک کر ایک تیر ان کی طرف چلایا جو ان کے گلے میں پیوست ہو گیا اور اسی کے صدمے سے ان کی روح مطہر جنت الفردوس کو پرواز کر گئی۔ اس طرح حضرت حارثہ رضی اللہ عنہ کی دلی تمنا پوری ہو گئی، اور کیوں نہ ہوتی، اس کے لیے تو سید الانام امام الانبیاء شافع محشر صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی۔ حضرت حارثہ رضی اللہ عنہ کی شہادت کی خبر مدینہ پہنچی تو حضرت ربیع رضی اللہ عنہ کو اپنے سعادت مند فرزت کی دائمی جدائی کا شدید صدمہ ہوا، لیکن انہوں نے کمال درجے کے صبر و استقلال سے کام لیا اور فرمایا، خدا کی قسم، جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف نہ لائیں گے اور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حارثہ کا حال نہ پوچھ لوں گی، ہرگز آہ و بکا اور گریہ وزاری نہ کروں گی۔ جب سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ بدر سے مراجعت فرمائی تو حضرت ربیعہ رضی اللہ عنہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور یوں عرض پیرا ہوئیں، یا رسول اللہ، حارثہ میری نہایت اطاعت گزار اور محبوب فرزند تھا، اس کی جدائی کا جس قدر صدمہ میرے دل پر ہے اس کو آپ خوب جانتے ہیں۔ میں نے چاہا تھا کہ اس کے غم میں گریہ وزاری کروں، پھر میں نے اپنے دل میں کہا کہ میں ایسا نہ کروں گی جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات پوچھ نہ لوں کہ حارثہ اب کس حال میں ہیں۔ اگر وہ جنت میں ہیں تو ہرگز گریہ وزاری نہ کروں گی اور صبر کروں گی، اور اگر وہ جہنم میں ہیں تو اللہ دیکھے گا کہ میں بین و بقا سے کس طرح اپنی جان کو ہلکان کرتی ہوں۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ تم کیا کہہ رہی ہو، جنت ایک نہیں بلکہ بکثرت ہیں، ان میں سے ایک جنت الفردوس ہے اور بے شک حارثہ رضی اللہ عنہ اسی جنت میں ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک سن کر حضرت ربیعہ رضی اللہ عنہ شاداں و فرحاں ہو گئیں اور بے اختیار ان کی زبان سے نکلا، بقن بقن یا حارثہ، واہ واہ اے حارثہ۔ اس کے بعد انہوں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب میں کبھی حارثہ کے لیے نہیں روؤں گی۔ اکثر اہل سیر نے لکھا ہے کہ حضرت حارثہ بن سراقہ رضی اللہ عنہ غزوہ بدر میں انصار کے سب سے پہلے شہید ہیں۔ بعض روایتوں میں ہیں کہ غزوہ بدر کے وقت حضرت حارثہ رضی اللہ عنہ کی عمر 13-14 برس تھی اور ان پر جہاد فرض نہ تھا، وہ صرف جنگ کا تماشا دیکھنے کے لیے بدر گئے تھے، اتفاق سے شہید ہو گئے۔ ہمیں ایسی تمام روایت کی صحت میں کلام ہے، کیونکہ جمہور اہل سیر نے انہیں صراحت کے ساتھ شہدائے بدر میں شمار کیا ہے۔ فی الحقیقت 13-14 برس کے ایک لڑکے سے ہرگز توقع نہیں کی جا سکتی کہ وہ محض جنگ کا تماشا دیکھنے گھر سے 80 میل دور جائے۔ صحیح یہی ہے کہ غزوہ بدر سے قبل حضرت حارثہ رضی اللہ عنہ نے نہ صرف سن بلوغت کو پہنچ چکے تھے بلکہ فیضان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی بہت کچھ بہرایاب ہو چکے تھے، اور عبادت سے غیر معمولی شغف و انہماق کی بدولت مقربان الہی میں داخل ہو چکے تھے۔ وہ برضا و رغبت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رضامندی اور اجازت کے ساتھ میدان بدر میں تشریف لے گئے اور وہیں جام شہادت پی کر جنت الفردوس کو سدھارے رضی اللہ تعالی عنہ۔
کے راستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، نبی کے صحابہ کے راستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے۔ پیشکش رہبر ٹیم۔